ناظرین اکرام، تزکیہ قلب کے مراحل طے کرنے کے لیے ہمارے لیے جاننا نہایت ہی ضروری ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ دل کی دنیا آباد ہو جائے تو ایمان شرط ہے، اور ایمان نام ہے ادب مصطفیٰ کا، اور یہ ادب مصطفیٰ ہم نے صحابہ اکرام علیہ رضوان کی زندگی سے سیکھا ہے. انزار ان رضی اللہ تعالی عنہ قال لما قدمنا المدینہ المنورہ فجعلنا نتبادر من رواحلنا فنقبل ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجلیہ. رواہ ابو داود فی السنن. سید نظار رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ المنورہ میں داخل ہوئے، اپنی سواریوں سے فوراً رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب چلے گئے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب جب حاضری کا شرف حاصل ہوا، فنقبل ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجلیہ، ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کو بھی چوما اور ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کو بھی چوم رہے تھے. سمجھنے کی بات ہے ناظرین کرام کہ صحابہ کرام علیہم رضوان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا بھی احترام کرتے تھے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر بھی عمل کرتے تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام علیہم رضوان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسمانی اعضاء سے بھی پیار کرتے تھے، حضور کی قدم بوسی بھی کرتے تھے، حضور کی دست بوسی بھی کرتے تھے. اور بار بار یہ روایات صحاح ستہ میں بار بار ہمیں ملیں گی، جب صحابہ کرام علیہم رضوان نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین کو چوما، جب صحابہ کرام علیہم رضوان نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کو چوما.